बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अल्लाह पाक जितने भी लोग परेशानी में हैं, तकलीफ़ में हैं, मुसीबतों में घिरे हुए हैं, अल्लाह पाक सबकी परेशानियों को, मुसीबतों को, आफ़ात को दूर कर दे। अल्लाह पाक सबकी ज़िंदगियों को सुकून से भर दे। अल्लाह पाक ना सिर्फ़ हम सब की ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा फ़रमाए, बल्कि हम सबको दूसरों के लिए आसानियाँ बाँटने वाला भी बनाए। और अल्लाह पाक जितने भी लोग बीमार हैं, अल्लाह पाक उन सबको शिफ़ाए कामिला अता फ़रमा, सबकी तकलीफ़ों को दूर कर दे। या अल्लाह तू रहम करने वाला है। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। मैंने आप लोगों से रिक्वेस्ट की थी कि आप लोग मेरी अम्मी के लिए दुआ करें कि हमने उनके कोई टेस्ट करवाएँ, उनकी रिपोर्ट्स अच्छी आएँ, अल्लाह पाक उनके लिए आसानियाँ करे। अल्लाह पाक मेरी अम्मी को और तमाम जितनी भी माएँ हैं उनको सेहत और तंदुरुस्ती दे और उनका साया उनके बच्चों के सरों पर सलामत रखे, उनको हर बला, हर परेशानी, दुख और तकलीफ़ से बचाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। मेरी दिल से ये दुआ है और आप सभी ज़रूर दुआ कीजिएगा। और इसके अलावा मैं आप लोगों को बताने लगी हूँ कि इस्तग़फ़ार, सूरह बकरा और दुरूद शरीफ पढ़ने से मुझे ज़िंदगी में कितना फ़ायदा हुआ है। वीडियो होती है सिर्फ़ आप लोगों की मोटिवेशन के लिए, लेकिन मैं फ़ील करती हूँ कि मेरी लाइफ में बहुत ज़्यादा चेंज आया है, तो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। कभी कभी मेरा दिल नहीं करता है कि मैं वीडियो बनाऊँ, लेकिन फिर मुझे लगता है कि नहीं, मुझे वीडियो ज़रूर बनानी चाहिए, क्योंकि अगर मैं परेशान हूँ तो मुझसे ज़्यादा और भी लोग परेशान होंगे। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मुझे अब अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा जो है ना उम्मीदें जुड़ गई हैं। मेरा ईमान जो है ना अल्लाह पर बढ़ गया है। मुझे इस्तग़फ़ार, दुरूद और सूरह बकरा पढ़ने का ये फ़ायदा हुआ है। पहले मैं बहुत ज़्यादा परेशान होती थी, मैं बहुत ज़्यादा सेंसिटिव थी, मैं बहुत ज़्यादा टेंशन लेती थी हर चीज़ की मुझसे बर्दाश्त ही नहीं होता था बिल्कुल भी। लेकिन जैसे जैसे मैं अल्लाह ताला का ज़िक्र करने लगी ना, इससे मेरा दिल जो है ना मज़बूत होने लगा। मज़बूत इस तरीके से होने लगा है कि जब मैंने इस्तग़फ़ार की तो मैंने दुआएं कबूल होती हुई देखी। जब मैंने सूरह बकरा पढ़ी उसके मैंने इतने मौइज़ात देखे। दुरूद शरीफ के मैंने अपनी आँखों से मौइज़ात देखे कि जब मैं परेशानी में होती हूँ, किसी भी उलझन में होती हूँ, दुरूद शरीफ पढ़ती जाती हूँ और कैसे दिल सुकून में आता जाता है और कैसे मसले हल होते जाते हैं, पता ही नहीं चलता। इन सब चीज़ों के मौइज़े मैंने अपनी आँखों से देखे हैं और मौइज़े करने वाली ज़ात तो सिर्फ़ अल्लाह ताला की है और अल्लाह ताला के कलाम में बरकत बहुत ज़्यादा है। तो जब हम ये चीज़ें पढ़ते हैं और अल्लाह हमारी दुआएं कबूल करता है, तो अल्लाह पर हमारा ईमान कितना ज़्यादा बढ़ जाता है और हम अल्लाह ताला के बहुत करीब हो जाते हैं। अब मुझे बहुत सारी चीज़ें समझ आने लग गई हैं। पहले हम जो है ना इंसान हैं, हम अल्लाह ताला की हिकमत को नहीं समझ सकते। अल्लाह ताला ने जो हमारे नसीब में लिखा है, जो हमारी तकदीर में जो चीज़ें लिखी है, परेशानी भी लिखी है, दुख भी लिखे हैं, खुशियाँ भी लिखी हैं, लेकिन जो चीज़ें अल्लाह ताला ने आज़माइश हमारी लाइफ में आनी है, लिखी है, उससे हमें गुज़रना ही है। और अल्लाह पाक ने फिर आसानियाँ भी तो हमारे लिए लिखी है ना। जब मुश्किल आती है ना, तो इस बात का यकीन होता है कि अल्लाह पाक उसके साथ आसानी भी ज़रूर भेजेंगे। और हमारे पास जो है ना दुआओं का इतना बड़ा तोहफ़ा है अल्लाह ताला की तरफ से कि हमारे पास हथियार है। दुआ जो है ना वो तकदीर को बदल देती है। अब इस बात पर इतना यकीन हो गया कि मैं दुआ मांगूंगी और बड़ी से बड़ी मेरी परेशानी अल्लाह पाक दूर कर देंगे। तो ये जो है ना, ये चीज़ बहुत ज़्यादा यकीन देती है। ये चीज़ आपके अंदर भी आनी चाहिए। इसलिए कहती हूँ कि इस्तग़फ़ार ज़्यादा से ज़्यादा करें, दुरूद पढ़ें, सूरह बकरा पढ़ें, क्योंकि ये सारी चीज़ें हमें अल्लाह के बहुत करीब करती है। और फिर आप जब ये चीज़ें पढ़ते हैं तो अपने आप को चेंज करने की तरफ भी लेकर आएँ, अपनी लाइफ में ग्रो करें, आप अल्लाह के बारे में सोचना शुरू कर दें। जब आप अल्लाह ताला की बारे में सोचना शुरू करेंगे, उसकी रहमत के बारे में सोचना शुरू करेंगे, वो कितना करम फरमाता है, हर चीज़ के बारे में जब आप सोचना शुरू करेंगे ना, तो फिर आप अल्लाह के करीब भी हो जाएंगे, अल्लाह पर आपका यकीन भी बहुत बढ़ जाएगा। फिर आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात भी आएंगी ना, तो आप उनको फेस करने के काबिल हो जाएंगे, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। और हमें स्ट्रॉन्ग होने की ज़रूरत है। ज़िंदगी में जो है ना हमेशा मुश्किलात, परेशानियाँ हमारे साथ लगी रहेंगी, हमेशा कुछ अच्छा नहीं रहेगा। ये नहीं रहेगा कि अच्छी अच्छी चीज़ें ही हमारे साथ रहेंगी, हमारे पर आजमाइशें भी आएंगी, क्योंकि अल्लाह पाक जो है ना हमें आज़माएंगे। हम मुसलमान हैं क्योंकि, और हमें उस आज़माइश पर पूरा उतरना है। और अल्लाह पाक ने हमें चुना होता है आज़माइशों के लिए। हम अपने आप को खुश नसीब भी समझते हैं, लेकिन हमें जो है ना बुरे वक्त में अल्लाह पर तवक्ल करना होता है, यकीन करना होता है। फिर बिल्कुल अल्लाह पाक जो है ना हमारे लिए आसानियाँ भी करते हैं। ये सारी बातें बताने का मकसद आप लोगों को ये है कि बहुत ज़्यादा लोग जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनका यकीन बहुत ज़्यादा मुतज़लज़ल होता है। क्योंकि आप जो है ना कभी कभी, मतलब बहुत सारे लोग हैं जो नमाज़ भी नहीं पढ़ते,
کرتے, کچھ بھی نہیں کرتے, دعا بھی نہیں کرتے, ان کو یقین بھی نہیں ہوتا, تو ان کو شیطان کے لیے وہ بہت زیادہ سافٹ ٹارگٹ ہوتا ہے. ان کو بہکانا بہت آسان ہوتا ہے, ان کو مایوس اور زیادہ کرنا بہت زیادہ آسان ہوتا ہے. تو اسی لیے آپ کو مایوسی میں جانے سے بہتر ہے آپ شیطان کے راستے پر نہیں چلیں. وہ آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات سے نا امید کر دے گا, بالکل کچھ بھی نہیں بچے گا. اور مایوس انسان کا زندہ رہنے کا بھی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ اس کے لیے کچھ ہے ہی نہیں پھر. ٹھیک ہے, تو آپ اللہ کی رحمت پر یقین کر کے جیے. بڑی سے بڑی مشکل آئے, پریشانی آئے, یہ سوچیں کہ میرا اللہ تعالیٰ ہے, مجھے نکالے گا. بے شک اللہ پاک ہم سب کے اوپر بہت بہت رحم کرتا ہے, اس بات کا یقین کر لیں. میرے ساتھ بہت ساری چیزیں ہوئی, میں آپ لوگوں کے ساتھ اتنی زیادہ شیئر کرتی ہوں, کیونکہ جب میں نے یہ ویڈیو بنائی تھی سورہ بقرہ کے بارے میں, تو تبھی میں نے پڑھنا شروع کی تھی, اور پھر اتنے زیادہ چینجز آئے. آپ کے ساتھ ہر بات شیئر کی ہے, درود شریف کے بارے میں نے بتا دیا آپ لوگوں کو. جیسے میں کبھی پریشانی میں ہوتی ہوں, ابھی میرے فادر ہاسپٹل میں تھے, تب میں بہت زیادہ پریشان ہوتی تھی, تو پھر میں درود ابراہیمی پڑھتی رہی, اور اللہ پاک نے اتنی مشکلوں سے نکالا, اتنی آسانیاں کری, بہت زیادہ. پھر اس کے بعد جب میری اپنی طبیعت خراب ہوئی, تب بھی میرے ٹیسٹ ہوتے تھے, ابھی بھی میرے ٹیسٹ ہوئے, میں درود ابراہیمی میں پڑھ کے الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, تمام رپورٹس جو ہے نا میری بہت اچھی آئیں. سورہ بقرہ کی برکت سے جادو ٹونا تعویذات سب اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی, لوگوں کے اصل چہرے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ کے, جو چیزیں چھپی تھی سب اللہ تعالیٰ نے سامنے لا کر رکھ دی, سب ہر چیز دکھا دی. پھر اللہ پاک کی مدد سے اس چیزوں سے, سورہ بقرہ کی برکت سے, ان چیزوں سے مجھے چھٹکارا بھی ملا. زندگی میں بہت زیادہ سکون آیا, بہت اللہ تعالیٰ نے بہت کرم کیا. ایک تو استغفار پڑھنے سے بہت زیادہ سکون ملا, ڈپریشن دور ہوا. پھر استغفار کے تو بہت زیادہ فائدے ہیں, درود شریف کے ہر تینوں چیزوں کے اپنے الگ الگ فائدے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی میں آپ کو اذکار بتاتی ہوں, تو آپ وہ بھی اذکار کیا کریں, کیونکہ جب ہم اذکار پڑھتے جاتے ہیں نا, ہماری لائف چینج ہوتی جاتی ہے, ہمارے دل پر اثر کرتی ہیں یہ ساری چیز. ایسا نہیں ہوتا آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ اثر نہیں ہو رہا, اثر ہو رہا ہوتا ہے, اندر سے اثر ہونا زیادہ ضروری ہوتا ہے. تو اندر سے اگر آپ بدل رہے ہیں نا, اس کا مطلب ہے کہ پھر سب آپ کے آس پاس دنیا بدلنے لگ جائے گی. میری لائف میں بہت زیادہ چینج آ گیا, آپ لوگوں کو بتا چکی ہوں. پہلے نماز پڑھتی تھی صرف, اس کے علاوہ تہجد کبھی نہیں پڑھتی تھی. تہجد کی نماز میں پڑھنے لگ گئی تھی, اس کے علاوہ اور بہت ساری نمازیں بھی پڑھنے لگ گئی. بہت سارے اور اذکار اپنی لائف میں جو ہے میں نے شامل کر لیا الحمدللہ. اور اس کے علاوہ نا میرے اندر ایک چیز آ گئی کہ پہلے میں بہت زیادہ شکوے شکایت کرتی تھی, جیسے ہماری بہت ساری بہنیں کرتی ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے ویسا ہو رہا ہے, تو میں بھی بہت ساری ایسے شکوے شکایت کرتی تھی. لیکن آپ کو پتہ ہے, جب ہم شکوے شکایت کرتے ہیں نا اللہ تعالیٰ سے, تو ہمیں اندر سے اچھا فیل نہیں ہوتا. آپ لوگوں کو بھی نہیں ہوتا ہوگا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا, کیوں اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپ نے بدگمانی کی, ایسی بات آپ نے کیوں کیا. آپ کو اندر سے بھاری پن بہت زیادہ فیل ہوتا ہے نا. ہم سوچ تو لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے, میں نے کیا کیا, آپ نے ان کو عطا کر دیا, اس انسان کو. ایسے کرتے ہیں نا لوگ, میں بھی ایسے ہی کرتی تھی. تو پھر لیکن میں اندر سے بہت بھاری فیل کرتی تھی کہ میں نے ایسا کیوں کیا, مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے. پھر مجھے دکھ ہوتا تھا اس چیز کا. پھر میں یہ دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میں شکر کرنے والی بندی بن جاؤں آپ کی, اور میں کبھی میری زبان پر نہ شکوہ نہ آئے. تو پھر الحمدللہ آہستہ آہستہ میں جیسے بھی حالات ہو نا, کچھ بھی ہو, میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں. اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے, میں بہت دل سے اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں. اور میں سوچتی ہوں کہ میں کس چیز کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں. اور مجھے بہت زیادہ رونا آتا ہے. میں سوچتی ہوں نا اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے زندگی میں کرم کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے کتنا رحم کیا ہے. مجھے بہت زیادہ رونا آتا ہے, اور میں سوچ بھی نہیں پاتی کہ 1% بھی میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کر سکتی. ہم تو شکوے شکایت کرتے ہیں نا, شکوے شکایت تو کرنے والی کوئی بات ہی نہیں ہے. ہم جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے. پر اللہ کا شکر ہے یہ چیز آ گئی ہے, تو اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ شکر ادا کیا کریں. جتنا ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں نا, تو ہماری زندگی میں اتنی زیادہ خوشحالی آتی ہے. جتنا ہم بری باتیں سوچتے ہیں, بری باتیں کرتے ہیں, تو پھر وہ ہماری لائف میں جو ہے نا نیگیٹیوٹی اور زیادہ آتی جاتی ہے. اس لیے اچھا گمان رکھیں, اچھا سوچیں. تو اذکار کیا کریں, اس سے بہت چینج آتا ہے. اگر آپ کو وسوسے آتے ہیں تو آپ لاہور کی تسبیح ضرور پڑھا کریں, استغفار پڑھا کریں, تو شیطان دور بھاگتا ہے. سورہ بقرہ سے تو بہت زیادہ دور بھاگتا ہے شیطان. اسی لیے تو شیطان نہیں چاہتا کہ آپ سورہ بقرہ پڑھیں, تو وہ آپ کے دماغ میں وسوسے پہلے سے ڈالنا شروع کر دیتا ہے کہ بہت لمبی سورہ ہے, نہیں پڑھ سکتے, چھوڑ دو, کوئی اور پڑھ لو, کچھ آسان سا پڑھ لو. اس طریقے کی خیالات آتے ہیں نا, تو بس سوچنا نہیں ہوتا, بس پڑھنا ہوتا ہے. اور پھر رزلٹ آپ کے جب سامنے آئے گا تو آپ کا خود بخود دل کرے گا کہ آپ پڑھیں. آپ خود بخود کھینچتے چلے جائیں گے. قرآن پاک بہت خوبصورت کتاب ہے, آپ اس کو پڑھیں بھی, اس کے اوپر غور و فکر بھی کریں,
کا ترجمہ بھی پڑھیں، تفسیر بھی پڑھنے کی کوشش کریں، اور قرآن کریم کی تلاوت سے زیادہ نا کسی بھی چیز سے آپ کو اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل نہیں ہوگا۔ جب آپ قرآن پاک پڑھیں گے نا اور اس پر غور بھی کریں گے تو آپ اللہ سے بہت قریب ہو جائیں گے۔ قرآن پاک کے ذریعے سے ہی آپ اللہ تعالیٰ کو جان پائیں گے اور پھر اس طریقے سے اللہ کے قریب ہو جائیں گے، اور آپ کو قرآن پاک سے بھی بہت انشاءاللہ تعالیٰ محبت ہو جائے گی۔ تو اس پہ غور و فکر بھی کیا کریں، انشاءاللہ آپ کی لائف بدل جائے گی۔ الحمدللہ اللہ نے میری زندگی بہت بدل دی، اللہ پاک آپ سب کی بھی بدلے۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔